السلام علیکم یوٹیوب فیملی, جس میں کہ آپ جانتے ہیں آج الوداعی جمعہ ہے, تو میں آپ لوگوں کے لیے الوداع رمضان کا ایک پوئٹری لائن ہوں آپ کے سامنے پیش کروں گی. الوداع الوداع ماہ رمضان, الوداع الوداع ماہ رمضان, قلب عاشق ہے اب پارا پارا, قلب عاشق ہے اب پارا پارا, الوداع الوداع ماہ رمضان. تیرے آنے سے دل خوش ہوا تھا, تیرے آنے سے دل خوش ہوا تھا اور ذوق عبادت بڑھا تھا. آہ اب دل پہ ہے غم کا غلبہ, آہ اب دل پہ ہے غم کا غلبہ, الوداع الوداع ماہ رمضان. اور نیکیاں کچھ نہ ہم کر سکے ہیں, آہ اسیاں میں دل کٹے ہیں, نیکیاں کچھ نہ ہم کر سکے ہیں, آہ اسیاں ہی میں دن کٹے ہیں, ہائے غفلت میں تجھ کو گزارا, الوداع الوداع ماہ رمضان. جب گزر جائیں گے ماہ گیارہ, تیری آمد کا پھر شور ہوگا, کیا میری زندگی کا بھروسہ, کیا میری زندگی کا بھروسہ, الوداع الوداع ماہ رمضان. بزم افطار سجتی تھی کیسے, خود سحری کی رونق بھی ہوتی, سب سما ہو گیا سونا سونا, سب سما ہوگا سونا سونا, الوداع الوداع ماہ رمضان. یاد رمضان کی تڑپا رہی ہے, یاد رمضان کی تڑپائے گی بہت, آنسوؤں کی جاری لگ گئی ہے, آنسوؤں کی لہریں لگ رہی ہے, کہہ رہا ہے ہر ایک قطرہ الوداع الوداع ماہ رمضان. اور تیرے دیوانے سب کے سب رو رہے ہیں, مسترب سب کے سب ہو رہے ہیں, کون دے گا انہیں اب دلاسا, الوداع الوداع ماہ رمضان, الوداع الوداع ماہ رمضان, الوداع الوداع ماہ رمضان. قلب عاشق ہے اب پارا پارا, الوداع الوداع ماہ رمضان. ہوپ یو لائک دس ویڈیو, اف یو لائک دس ویڈیو پلیز لائک اٹ اینڈ سبسکرائب ٹو مائی چینل.